कॉकरोच। उसने 4 में से 2 को तो अपने पैरों तले कुचल दिया था, लेकिन 2 भागने में कामयाब हो गए। उन्हें कुचलने के लिए वो तेजी से उठकर भागा और मैं अपनी बात नामुकम्मल छोड़कर सोचने लगा कि आखिर नासिर को क्या हो गया। लेकिन जब मैंने कॉकरोचों को इधर उधर भागते देखा तो मुझे कोई ताज्जुब न हुआ। मैं जानता था कि नासिर कॉकरोचों से सख्त एलर्जिक है। अपने 2 शिकारों को कुचल कर नासिर उनके पास बैठ गया और उन्हें गौर से देखने लगा। मैं भी कुर्सी से उठकर उसके पास चला गया। एक कॉकरोच तो औंधा पड़ा था और दूसरा अपने पेट के बल हो गया था। उसकी चारों टांगें रिदमिक मोशन में नीचे ऊपर उठ रही थी और उसकी मूंछ के दोनों लंबे बाल खड़े हुए थे। ये देखकर मुझे लंदन के एक क्लब का मंजर याद आ गया। बॉल रूम में नासिर मेरे साथ बैठा हुआ था और नाचने वाली खातून को बड़े गौर से देख रहा था। खातून की बरहना टांगें बड़ी फुर्ती से ऊपर नीचे दाएं बाएं जंबिश कर रही थी और हम उनके चेहरे को कम और टांगों के मखजन के नीम बरहना हिस्से को ज्यादा देख रहे थे, इसलिए कि उन पर सिर्फ सी थ्रू का मेकअप था। नाचते नाचते वो खातून अपने मदाहों की तरफ आने लगी। ये मद्दाह जोर जोर से तालियां बजा रहे थे और तकरीबन हर एक के चेहरे पर बेफिक्री के आसार थे और दहाना मामूल से ज्यादा बड़ा नजर आ रहा था। उनमें मैं और नासिर भी थे। हमारी कतार में नाचने वाली खातून आकर दाएं तरफ बैठे हुए शख्स के सामने नाचने लगी। ये शख्स माँ अपनी ज़ौजा के नाच देख रहा था और दोनों ही महजूज हो रहे थे। उस शख्स ने एक कहका लगाया और खातून के कांधे पर पड़ा हुआ एक स्कार्फ नुमा कपड़ा उतार कर नीचे फेंक दिया। खातून के शाने और उसके नीचे का थोड़ा सा हिस्सा बरहना हो गया। दूसरे शख्स ने, जिसके सामने खातून ने नाचना शुरू किया, उनके गाउन या फ्रॉक जो कुछ भी उसे कहें, उसकी जिप पीछे से खोल दिया और वो कमर तक मुबर्रा हो गई। अब नासिर की बारी थी और उसके हिस्से में कमर और उससे नीचे लटके हुए मलबूस को उतारना था। खातून नाचती रहीं और नासिर को जैसे सख्ता हो गया। वो अपनी जगह से न हिला। उस पर दूसरे मदाहों ने हंसना और सीटियां बजानी शुरू की। नासिर के पास मैं बैठा था, मगर खातून मेरे करीब रुके बगैर दूसरी कतार में चली गई। शायद उन्होंने समझ लिया था कि मैं भी नासिर की तरह बदज़ौक़ हूँ। जब मैंने नासिर से कहा कि इतनी बदज़ौक़ी का सबूत देना था तो यहाँ आए क्यों, तो उसने जवाब दिया, छोड़ो यार, मैं अच्छे खासे आर्ट को करीहा उल मंजर बनाना नहीं चाहता था। नासिर कॉकरोच की टांगों को गौर से देखता रहा था। उसके फौरन बाद वो कॉकरोच जो औंधा पड़ा था अपनी मूंछें हिलाने लगा। फिर उसमें हरकत पैदा हुई और वो बाथरूम की तरफ भागने लगा। नासिर ने दूसरे कॉकरोच को छोड़कर उस भागने वाले कॉकरोच का पीछा किया, लेकिन वो बाथरूम में ऐसा गायब हुआ कि नासिर के तलाश करने से ना मिला। नासिर ने अपने बाथरूम की सारी चीज़ें उलट पुलट कर दी। शेव का सामान, लोटा, वज़न करने वाली मशीन, फिनाइल की बोतल, सब कुछ इधर उधर कर दिया। वॉशिंग बाउल के नीचे, कमोड के पीछे, तमाम जगह ढूंढा, मगर कॉकरोच ना मिला। नासिर कहने लगा, देखा आपने, मैंने तो अपनी जान में उसे कुचल दिया था, लेकिन कम बखत ऐसे भागा जैसे उसे कुछ हुआ ही नहीं था। कैसे जिंदा हो गया? बस ऑक्सीजन मिल गई होगी। मगर तुम्हारा जूता तो काफी भारी है और उसकी एड़ी काफी ऊंची है। तुमने यकीनन एड़ी इस्तेमाल की होगी। मालूम नहीं, लेकिन कुचल तो गया था। तुमने देखा नहीं था, उसके पर भी बिखर गए थे। नासिर दूसरे कॉकरोच की तरफ आया जो डांस कर रहा था, लेकिन वो कॉकरोच भी गायब था। कहने लगा, लो, वो भी भाग गया।
وہ تو مرا ہی نہیں تھا، اس کی ٹانگیں تو ڈانس کر رہی تھی۔ ہاں، ٹانگیں تو ہل رہی تھی، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ زندہ تھا۔ اس کی ٹانگوں میں ضرور زندگی کے آثار تھے، مگر وہ تھک کر خاموش ہو جاتی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس نے کوئی ٹیکٹکس استعمال کی تھی۔ وہ زندہ تھا اور اس وقت کا انتظار کر رہا تھا کہ اس کا ساتھی ہمیں اپنی طرف متوجہ کر لے، کیونکہ اگر وہ ہمارے سامنے سیدھا رہتا اور بھاگنے کی کوشش کرتا تو ہم اسے ضرور مار ڈالتے، اس لیے کہ ہمارا سارا دھیان اس وقت اسی کاکروچ کی طرف تھا۔ میں ناصر کی بات سن کر خاموش ہو گیا۔ ویسے بھی کاکروچ کے بارے میں جاننا یا اس کی حرکات و سکنات پر بحث کرنا مجھے بڑا ہی مضحکہ خیز معلوم ہو رہا تھا۔ میں تو مچھلیوں کے شکار کے لیے وقت مقرر کرنے آیا تھا۔ پچھلی بارش میں گاؤں کی ندی میں باڑھ آ گئی تھی۔ پانی اب تو کم ہو گیا تھا اور دریا معمول کے مطابق اپنے پاٹوں کے اندر بہہ رہا تھا، لیکن جگہ جگہ چھوٹے چھوٹے تالاب بن گئے تھے۔ دریا سے جب پانی ان تالوں میں بھرا تھا تو اس کے ساتھ مچھلیاں بھی آ گئی تھیں۔ میں اگلے جمعے کو شکار پر جانے کا پروگرام بنا رہا تھا۔ کاکروچ کے ظاہر ہونے سے پہلے ناصر نے کہا تھا، یار تالاب کا پانی تو بہت گندا ہو گیا، دیکھتے نہیں ہو کتنی دیر سے ٹھہرا ہوا ہے۔ تو ٹھہرا ہونے سے کیا ہوتا ہے؟ مچھلیاں تو اس میں ہیں تو، مگر گندے تالاب کی مچھلیاں ہیں۔ تو کیا ہوا؟ مچھلیاں تو گندی نہیں ہوتی، یہ تمہارا خیال ہے۔ ہو سکتا ہے طبی طور پر گندی نہ ہو، لیکن ان پر کائی جم جاتی ہے اور انہیں صاف کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ مجھے تو کراہیت آتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات تھی، اگر ہم گندی مچھلیوں کا شکار کرنے پر آمادہ ہو بھی جاتے تو محبت خان کا چوکی دار ہمیں ایسا کب کرنے دیتا تھا؟ اتفاق سے سارے تالاب محبت خان کی زمین پر تھے، حالانکہ وہ خود مچھلیوں میں اپنی دلچسپی ظاہر نہیں کرتا تھا، لیکن دوسروں کو مچھلیاں پکڑنے سے منع کرتا تھا۔ بس اتنا تھا کہ گاؤں کے کاشتکاروں کی لڑکیاں ان تالوں پر اپنے برتن اور کپڑے صاف کرنے آیا کرتی تھی۔ چوکی دار ان کو منع نہیں کرتا تھا، بلکہ اکثر تو عین اس وقت تالاب پر موجود ہوتا تھا جب لڑکیاں وہاں آتی تھیں۔ وہ ان سے چھیڑ چھاڑ کیا کرتا تھا، اور کبھی کبھی جب کوئی لڑکی کپڑا دھوتے دھوتے نہانے کے لیے تالاب میں کود پڑتی تھی تو محبت خان کے چوکی دار کی بانچیں کھل جاتی تھی، اس کے سارے دانت دکھائی دینے لگتے تھے، آنکھوں میں لالچ کی چمک پیدا ہو جاتی تھی اور اپنی مونچھوں کے دائیں سرے کو بل دینے لگتا تھا۔ وہ لڑکیوں کو کبھی منع نہیں کرتا تھا کہ تالاب میں نہ نہائیں، اس کا پانی گندا ہے۔ ہاں، جب میں اور ناصر کبھی تالاب پر اپنی کٹیا لے کر جاتے تھے تو چوکی دار فوراً موجود ہوتا تھا۔ چونکہ محبت خان کے مقابل ناصر کی بھی زمینیں تھیں، اس لیے وہ ہمیں عام آدمیوں کی طرح جھڑکتا تو نہیں تھا، بس یہ کہتا تھا، کیا کرو گے اس تالاب پر مچھلیاں پکڑ کر؟ اس کا پانی گندا ہے، مچھلیاں کالی ہیں۔ ویسے یہ کہتے کہتے وہ اپنی 6 فٹ کی بلم لگی لاٹھی کو زور زور سے ادھر ادھر ہلاتا تھا اور زمین پر پٹک کر اس طرح کھڑا ہو جاتا تھا کہ ہم یہ سمجھ لیں کہ اگر اس کی بات نہ مانے تو وہ ڈنڈے کا سہارا بھی لے سکتا ہے۔ اس بار ہم نے اس کا انتظام کر لیا تھا۔ محبت خان سے، جنہیں ہم کبھی کبھی محبت چاچا بھی کہا کرتے تھے، اجازت لے لی، لیکن مسئلہ اتنا آسان نہیں تھا۔ ناصر نے پھر دلیل پیش کی، جمعے کے دن شکار کیسے ہو سکتا ہے؟ سبت کے دن تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کو منو سلوہ بھی نہیں ملتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کو چھوڑو، وہ 6 دن شکار کرتے تھے اور چھٹے دن ہی 7ویں دن کا شکار بھی کر لیا کرتے تھے۔ ہم کیا کریں؟ ہمیں جمعے کا آدھا دن ہی تو ملتا ہے اور کسی دن تو چھٹی ہوتی ہی نہیں۔ کچھ بھی ہو، سبت کے دن شکار نہیں کرنا چاہیے۔